अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शाहिद मेतला और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त मुख्तलिफ तरह के दबाव और चैलेंजेस का सामना कर रहा है। इलेक्शन चूँकि करीब हैं, तो ऐसी सूरत में जब भी इलेक्शंस होते हैं, हमारे यहाँ ये एक तरह से प्रैक्टिस रही है, तो फिर मीडिया पर ख़ासा दबाव आना शुरू हो जाता है। मीडिया की जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की स्पेस है, वो थोड़ी सी लिमिटेड होकर रह जाती है, जो कि नहीं होनी चाहिए। तो अभी भी चूँकि इलेक्शन का सीज़न आ गया हुआ है और मीडिया पे प्रेशर अब बढ़ना शुरू हो गया है, मुख्तलिफ हवालों से, इंस्टीट्यूशंस की जानिब से भी, पोलिटिकल पार्टीज की जानिब से भी। ये उसी तरह का समहाउ प्रेशर है जिस तरह का हमने 2016 ऑनवर्ड देखा था। तो अब पिछले कुछ अरसे में ARY के हवाले से खबरें आ रही थी कि उनके फ़लाँ एंकर को ऑफ एयर कर दिया गया और फ़लाँ जो है एंकर, उसको कहा गया कि वो शो ना करे और ये करे वो करे। तो इस हवाले से मैंने कोशिश की थी, जो हक़ाइक़ हैं, जो सही बात है, वो कम से कम आपके साथ शेयर की जाए। तो काशिफ़ अब्बासी साहब के हवाले से मैंने आपके साथ शेयर किया था कि वो कुछ ख़ुद भी डिप्रेस्ड हैं और ख़ुद भी ब्रेक लेना चाह रहे थे। और फिर उन्होंने इस मंडे से, ये जो मंडे गुजर गया, आज सैटरडे, पिछले मंडे को उन्होंने, इसी मंडे को उन्होंने शो स्टार्ट करना था। 2 वीक्स हो गए थे उनकी वेकेशन को, जो उन्होंने ली थी वेकेशन, तो वो लेकिन अपना शो स्टार्ट नहीं कर सके। उन्होंने क्यों नहीं किया और अब वो कब शुरू करेंगे, तो इस पर बात करेंगे। और जो महर बुखारी साहिबा के हवाले से भी खबर चल रही है कि उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और उनके इस्तीफ़े के हवाले से बाज़ गश्त सुनाई दे रही है कि कोई और चैनल ज्वाइन कर रहे हैं। फिर एक और हमारे दोस्त हैं, उन्होंने भी अपने चैनल से इस्तीफ़ा दे दिया है। एक और दोस्त हैं, उनको चैनल ने फ़ारिग कर दिया है। एक और हमारे बड़े अच्छे सीनियर दोस्त हैं, सीजन जर्नलिस्ट हैं, बड़ा नाम है पाकिस्तानी मीडिया का, उनको भी चैनल चेंज करना पड़ गया है। और उनके हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि दबाव था, और उनके चैनल के मालिकान का दबाव था, पीछे शायद एस्टैब्लिशमेंट का दबाव था। लेकिन फिर अब वो जिस चैनल में गए हैं, वो भी कहा जा रहा है कि उधर तो मतलब एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर चीज़ें पर भी नहीं मार सकती। तो वो फिर अगर पिछले चैनल में दबाव था, तो अगले चैनल में कैसे चले गए। तो बहरहाल जब इस तरह की चीज़ें हो रही होती हैं, तो अफवाहें भी होती हैं, लोग अपने नंबर्स भी बढ़ा रहे होते हैं, और फिर कहीं ना कहीं अपने अपने कद काठ को भी बढ़ाने की कोशिश की जा रही होती है। एनीवेज, तो इसमें सबसे पहले जी बात कर लेते हैं। हमारे एक दोस्त हैं बैरिस्टर एहतशाम साहब, उन्होंने कल परसों उन्होंने अनाउंस किया है कि मैंने इस्तीफ़ा दे दिया। सुनो टीवी में 10 बजे का वो स्लॉट कर रहे थे। अब उन्होंने कहा जी मैंने इस्तीफ़ा इसलिए दिया है कि चूँकि एकदम एक दिन मुझे कॉल आई कि, और मुझे कहा गया कि इमरान खान का नाम नहीं लेना आपने किसी भी प्रोग्राम में, आपने उनको चेयरमैन तहरीक इंसाफ कहना है। तो उस दिन के बाद मैंने फैसला किया कि मैं शो नहीं करूंगा। लेकिन वो पिछले वीक तक शो करते रहे हैं, और अब उन्होंने 2 दिन पहले कहा कि अब मैंने इस्तीफ़ा दे दिया। वैसे वो 1-1.5 महीने से अमेरिका चले गए थे, और वहीं से अपने वीलॉग्स वगैरह भी कर रहे थे। बल्कि उनकी वाइफ भी थी, और वो भी, उनकी वाइफ हमारी कॉलीग, बड़ी अच्छी, बड़ी रिस्पेक्टेबल लेडी, वो चैनल 24 में काम कर रही थी। उन्होंने भी वहाँ से रिज़ाइन करके वो भी अमेरिका चली गई हुई हैं। और ये इन्फॉर्मेशन है कि उनके जो दोनों बच्चे हैं, वो ऑलरेडी अमेरिकन नेशनल्स हैं, कि वो वहाँ पे पैदा हुए थे। ये उनके जो बैरिस्टर एहतशाम साहब के करीबी जो टीम मेट्स हैं, वो बताते हैं। अच्छा, तो इन्होंने कहा है कि मैंने इस वजह से ये क्विट करने का फ़ैसला कर लिया। तो ये बात सही है कि इमरान खान साहब का नाम लेने पर पाबंदी है मीडिया पर, जो कि नहीं होनी चाहिए। अच्छा, उसकी एक वजह है कि ये पाबंदी क्यों नहीं होनी चाहिए। देखिए, अगर आप, ये मीडिया जो है इमरान खान को मेंशन नहीं करेगा, इमरान खान साहब की रिप्रेजेंटेशन नहीं होगी मुख्तलिफ टॉक शोज़ में, तो सबसे बड़ा नुकसान ये होगा कि जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं, वो अपनी क्रेडिबिलिटी लूज़ कर देंगे। जब क्रेडिबिलिटी लूज़ करेंगे, तो जो व्यूअर्स हैं, जो इंसाफी वर्कर्स हैं, जो उनसे इमरान खान साहब को चाहते हैं, डेफिनेटली एक पॉपुलर जमात के पॉपुलर लीडर हैं, तो जो उनको चाहते हैं, वो जो ऑल्टरनेटिव मीडियम्स होंगे, ऑल्टरनेटिव मीन्स ऑफ इंफॉर्मेशन होंगे, उस पर शिफ्ट हो जाएंगे। जैसे सोशल मीडिया पर शिफ्ट हो जाएंगे। एक बहुत बड़ी तादाद ऑलरेडी सोशल मीडिया पर शिफ्ट हो चुकी है। अच्छा, ये चीज़ पावरफुल लोगों को समझनी चाहिए, एस्टैब्लिशमेंट को समझनी चाहिए, अदर जो स्टेक होल्डर्स हैं पावरफुल, उनको समझनी चाहिए कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, इसमें हमारे पास कोई 10 जगह, मुख्तलिफ जगह होती हैं, उसमें मुख्तलिफ ऑफिसेज काम कर रहे होते हैं, जो किसी भी इंफॉर्मेशन पे चेक लगा सकते हैं, जो फ़िल्टर कर सकते होते हैं मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन को।
اور مختلف انفارمیشن اور ایون سینسٹیو انفارمیشن، ایون لیس سینسٹیو انفارمیشن بھی مختلف جو پروسیس ہوتے ہیں ان سے ہو کے جاتی ہے۔ ایڈیٹر کا ایک طرح سے جو انسٹیٹیوشن ہے وہ بہت مضبوط ہوتا ہے۔ تو سوشل میڈیا پہ اس طرح کا سلسلہ نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پہ جو بھی خبر آئے گی لوگ دے دیں گے، ویلاگرز دے دیں گے، اس کا نقصان ہوگا۔ وہاں پہ پروپیگنڈے کے لیے روم بڑھ جاتی ہے، وہاں پہ ملائن کرنے کے لیے انسٹیٹیوشن کو، انڈیویجولز کو ملائن کرنے کے لیے سپیس بڑھ جاتی ہے۔ اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، تو اس کو زیادہ سپریس نہیں کرنا چاہیے مین اسٹریم میڈیا کو۔ یہ چیز ضرور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر مین اسٹریم میڈیا سپریس ہو جائے گا اور انفارمیشن نہیں دے گا، عمران خان کا نام نہیں لے گا، عمران خان کی پارٹی کی ریپرزنٹیشن نہیں کروائے گا، تو ایک جو ڈسٹرسٹ ہے وہ عوام کا بڑھ جائے گا، تو پھر عوام میڈیا پر رلائی کرنا چھوڑ دے گی، اور جب یہ چھوڑے گی تو یہ نقصان ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں میڈیا فورتھ پلر ہے اور اس پہ لوگوں کا ٹرسٹ ہونا چاہیے، اور میڈیا کے حوالے سے بڑی ساری نیگیٹیوٹی ہے ادروائز بھی سوسائٹی میں، جو کہ غلط ہے۔ میڈیا ایک ایسا پروفیشن ہے جس میں لوگ بڑی ساری سیکریفائسز کر کے انفارمیشن پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ دوسرا، اطہر کاظمی صاحب، ان کو بھی ایک نیا چینل تھا ٹیلن نیوز، میں اس کا ڈائریکٹر نیوز رہا ہوں، تو کافی میں نے اس چینل کو اسٹیبلش کیا اور میں نے جون میں کوئٹ کیا تھا، تو وہ وہاں سے ان کو فارغ کر دیا گیا ہے، اور ان کے کوئی فائنینشیل ایشوز چل رہے تھے، فائنینشیل کانسٹینٹ چل رہی ہیں، انہوں نے پہلے بھی 60-70 لوگ نکالے ہیں، تو اب اطہر کاظمی صاحب کو بھی نکال دیا گیا ہے۔ اور شنید یہی ہے کہ کچھ اور بھی دوست احباب جو ہیں، جو اچھی پوزیشنز پر ہیں یا زیادہ تنخواہ لے رہے ہیں، ان کو بھی فارغ کر دیا جائے گا۔ پھر ہمارے ایک دوست ہیں محمد مالک صاحب، سینئر سیزن جرنلسٹ ہیں، انہوں نے PNN میں جوائننگ دے دی ہے۔ 92 میں وہ پہلے تھے، اور بتایا جاتا ہے کہ وہاں پہ دباؤ بہت تھا، مالکان دباؤ برداشت نہیں کر پا رہے تھے، لیکن جو PNN کی ریپوٹیشن ہے ادروائز وہ بھی یہی ہے کہ وہ بغیر پاورفل حلقوں کے دائیں بائیں نہیں جاتے اور کوئی انڈکشن نہیں کر سکتے اس طرح سے۔ تو یہ بھی ایک طرح کا، یہ بھی دونوں آسپیکٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ پر محمد مالک صاحب نے PNN میں جوائننگ دے دی ہے، 92 کو انہوں نے کوئٹ کر دیا اور وہ PNN کو جوائن کر چکے ہیں، تو وہ کچھ عرصے کے بعد شاید 1 دسمبر سے اپنا شو بھی شروع کر دیں گے، اور پھر جنوری سے کہا جا رہا ہے 1 جنوری سے PNN کی لانچنگ ہے، اور ایک کے نام سے PNN لانچ کر رہا ہے اپنا چینل۔ کاشف عباسی صاحب کے بہت بہت قریبی حلقوں سے میری بات چیت ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ وہ چونکہ سیٹرڈے سنڈے کو لاسٹ کو آ گئے تھے، لیکن سیٹرڈے کو انہوں نے ایک انڈیپینڈنٹ اردو کا ایک فنکشن بھی تھا ایک 5 اسٹار ہوٹل میں، اس میں بھی انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا، تو اب اس منڈے کو انہوں نے شو شروع کرنا تھا لیکن انہوں نے نہیں کیا، تو اب یہ جو پرسوں منڈے آ رہا ہے تب وہ شو شروع کر دیں گے، تب سے وہ شو شروع کر دیں گے۔ اور میں نے بتایا تھا وہ لنڈن چلے گئے تھے، ڈپریس تھے، ارشد شریف صاحب کی ڈاکومنٹری نہیں چلی تھی اس حوالے سے، اور ادروائز بھی کچھ اور بھی چیزیں ایک دو چل رہی تھیں۔ اوور آل بھی ARY پہ بہرحال دباؤ تو ہے، اب ARY اپنی ایڈیٹوریل پالیسی بہرحال چینج کی ہے، اس نے کر بھی رہا ہے، تو یہ ایک اچھا سائن ہے۔ بہرحال میڈیا کو اگر زیادہ دبائیں گے تو میڈیا اگر کمپرومائز ہو جائے گا تو اس کا نقصان تمام اداروں کو ہوتا ہے، اسٹیٹ کو بھی اس کا نقصان ہوتا ہے۔ یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے تمام پاورفل سرکلز کو، پاورفل حلقوں کو، اور پولیٹیکل پارٹیز کو بھی۔ مہر بخاری صاحبہ کے حوالے سے جی بعض گشت سنائی دے رہی ہے کہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے ARY پہ، چونکہ ان پہ بھی کوئی دباؤ تھا تو اس لیے انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے پروڈیوسر جو نادیہ تھیں ان کی بھی چھٹی کروا دی تھی کسی کے کہنے پہ، تو میں نے بتایا تھا ایسا نہیں تھا، ان کا کوئی نادیہ صاحبہ کا اپنا ایشو تھا، کچھ ان کی جو پروفیشنل کمپیٹنس کے حوالے سے، سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ مختلف چیزوں کے پریشرز ہوتے ہیں میڈیا پرسنس پہ، تو اس کی وجہ سے ٹائم ٹو ٹائم ان کی پرفارمنس تھوڑی اوپر نیچے ہو جاتی ہے، تو ایسا نہیں، شی از ویری کمپیٹنٹ لیڈی، نادیہ صاحبہ از ویری کمپیٹنٹ لیڈی، تو وہ ان کے اپنے کوئی پروفیشنل کمپیٹنس کے ایشوز تھے جس کی وجہ سے ان کو فائر کیا گیا تھا۔ وہ ایسا نہیں تھا کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے پریشر تھا یا ادروائز۔ تو یہ جو مہر بخاری صاحب ہیں، ان کے حوالے سے یہ خبریں ہیں کہ انہوں نے ریزائن دے دیا ہے، تو میرے اگین ان کے بڑے قریبی ذرائع سے، ان کے کچھ بہت جو فیملی کلوز کانٹیکٹس ہیں ان سے میری بات ہوئی تھی، تو انہوں نے بتایا تھا کہ انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا ہے، تو جو خبریں ہیں وہ غلط ہیں۔ دوسری طرف یہ خبر ہے کہ وہ شاید PNN کو جوائن کر رہی ہیں، تو
میری ادھر بھی ٹاپ مینجمنٹ سے بات ہوئی تو انہوں نے بتایا تھا کہ ہمارے ساتھ کافی ساری چیزیں ان کی فائنل ہو گئی ہیں 90%. یہ پی این این کی مینجمنٹ کا دعویٰ ہے. بہرحال یہ ایک طرف فیملی کانٹیکٹس ہیں، کلوز فیملی کانٹیکٹس، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل مہر بخاری صاحبہ نے اے آر وائی سے ریزائن نہیں دی ہے. دوسری طرف پی این این کی جو ٹاپ مینجمنٹ ہے وہ یہ کلیم کر رہی ہے کہ 90% ہمارے معاملات طے پا گئے ہیں اور 10% رہ گئے ہیں جو چیزیں طے ہونا باقی ہیں. تو اس طرح کا ہے جی مہر بخاری صاحبہ کے حوالے سے. تو یہ ویلاگ دیکھنے کا بہت شکریہ. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.